گزارش ہے تمام اداروں سے ماتم داروں سے جس طرح آپ نے ابھی تک 10 دن تک میرے ساتھ ماتم کیا ہے آج اس کا حق ادا کیجیے گا آخری ماتم میرے ساتھ کر لیجیے شہزادے زہرا کو ان کے لال کا پرسہ پیش کیجیے یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین شمع سے شمع جلے سلسلہ جاری رہے ہم رہیں یا نہ رہے یہ عزاداری رہے شمع سے شمع جلے سلسلہ جاری رہے اپنی نسلوں کو سکھاتے رہو ماتم کا ہنر سینہ در سینہ کرے بس یہ آزادی سفر جیسے حالات بھی ہو یہ عمل جاری رہے ہم رہے سیدی عباس یا سیدی عباس غازی علی
علم تیرا اونچا رہے گا غازی علم تیرا اونچا رہے گا غازی علم تیرا اونچا رہے گا یا سید عباس یا سید عباس یا سید عباس یا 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 عباس غازی علم تیرا اونچا رہے گا غازی علم جدا گلا اونچا رہے گا قلبی علم تیرا اونچا رہا ہے قلبی علم تیرا اونچا رہا ہے آج بھی ہے اور کل بھی رہے گا غازی علم تیرا اونچا رہے گا سید عباس سید عباس تیرے علم کے سائے میں دنیا اپنی مرادیں مانگ رہی ہے تیرے علم کے سائے میں آ کر تیرے علم کے سائے میں آ کر جو نہیں مانگا وہ بھی ملے گا غازی علم تیرا اونچا رہے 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 گا سید عباس سید عباس اس کو ابو طالب نے بنایا میرے نبی نے اس کو سجایا بنت اسد نے پہرا چڑھایا بنت اسد نے پہرا چڑھایا زہرا کے بچوں پہ سایہ کرے گا غازی علم تیرا اونچا رہے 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 گا سید عباس سید عباس ہاں یہ علم حمزہ کا علم ہے ہاں یہ علم جعفر کا علم ہے ہاں یہ غدیر قوم کا بھرم ہے ہاں یہ غدیر قوم کا بھرم ہے پرچموں کا یہ مولا رہے گا غازی علم تیرا اونچا رہے گا غازی علم تیرا اونچا رہے گا غازی علم تیرا اونچا رہے گا امول مسائے یا زینا امول مسائے یا زینا امول مسائے یا زینا رشیدہ ام المسائل یا زینب ام المسائل
علي نيرو فر بي بي تركي يا الله